پشاور کے نشتر حال میں رباب کی گونج نے تو نوجوانوں کا خون گرما ہی دیا، مگر جب پشتو موسیقی کی دھنیں بجی تو پشاور کے شہریوں کے لیے منعقدہ رنگا رنگ تقریب کے شرکا جمنے پر مجبور ہو گئے۔ موسیقی کے دلدادہ نوجوانوں کی فرمائش پر پشتو موسیقی کی دھنیں بجی تو تقریب میں موجود لوگ اپنی نشستوں پر جم کر بیٹھے رہے اور موسیقی سے محظوظ ہوتے رہے۔ تقریب کا مقصد لوگوں کو کرپشن کے خاتمے سے متعلق آگاہی دینا تھا۔ یہ پیغام تقریب میں موجود لوگوں کو خوب پہنچا، مگر حال میں رباب کی خوبصورت دھنوں نے یہ ثابت کر دیا کہ جب امن ہو تو پشاوریوں کا ذوق کل کر سامنے آتا ہے۔ کیمرامین کیس خلیل کے ساتھ عرفان مساجی، 92 نیوز، پشاور۔